أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ صدقہ فطر کس پر واجب ہے لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلے جن ناظرین نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید اچھی اچھی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچتی رہے صدقہ فطر تمام مسلمانوں پر واجب ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صدقہ فطر ایک سا کھجور یا ایک سا جو کی مقدار ہر صاحب استطاعت غلام آزاد مرد عورت چھوٹے اور بڑے مسلمان پر واجب فرمایا ہے اسی طرح حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صدقہ فطر ہر تونگر پر واجب ہے شرع کی روح سے تونگر اس شخص کو کہتے ہیں جس پر زکوٰۃ واجب ہو یا اس پر زکوٰۃ تو واجب نہ ہو لیکن اس کے پاس ضروری اسباب جیسے گھر کپڑے اور گھر کا سامان وغیرہ ہو کہ جتنی قیمت پر زکوٰۃ واجب ہو جاتی ہے خواہ وہ تجارت کا مال ہو یا نہ ہو اور خواہ اس پر سال گزرے یا نہ گزرے ایسی صورت میں اس شخص پر صدقہ فطر ادا کرنا واجب ہے تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ معلومات بھی دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ سکے اللہ حافظ